अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नवीद अख्तर वसी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे दो बातें करता हूँ। नंबर एक ये कि जो आपका वक्त है, जो आपका टाइम है, वो बहुत कीमती है, ये कैपिटल है। तो आम तौर पर हम वक्त बहुत ज़्यादा ज़ाया करते हैं। हम जब भी इंफॉर्मेशन लेने के लिए कहीं जाते हैं तो हमें एक बात को देखने के लिए कई दफ़ा कई घंटे गुजर जाते हैं। जैसे आपको कोई चीज़ आपने नेट पे सर्च करनी है, तो आपको वो सर्चिंग में मुख्तलिफ यूट्यूब चैनल्स देखेंगे, मुख्तलिफ पेजेस देखेंगे, तो आपको वो चीज़ या मिलेगी नहीं, या मिलेगी तो उस पर एतमाद आपका नहीं होगा। तो आपका टाइम काफ़ी कीमती जो है वो ज़ाया होता है। तो इसलिए मेरी ये आदत है, ये मेरा जो चैनल है, इसमें जो सब्सक्राइब कर रहे हैं या जो आ रहे हैं, वो इस चीज़ को नोट करें कि मेरी आदत है कि एक टॉपिक पे कोशिश करूँगा कि एक वीडियो ही डालूँ, ताकि आपको एक वीडियो में आपका तसल्ली बख्श जवाबात उसके मिल जाएँ। आप देखते हैं जैसे अभी पे का इज़ाफ़ा हुआ, तो आप सुबह से लेके शाम तक देखते रहते हैं कितनी पे बढ़ी, कितनी नहीं बढ़ी। और यूट्यूब चैनल्स क्या करते हैं नॉर्मली, वो एक ही चीज़ को थोड़ा-सा थंबनेल चेंज करके एक ही चीज़ को बार-बार वो रिपीट कर रहे हैं। एक ही चीज़ को दिन में वो 4-4 दफ़ा दिखा रहे होते हैं। तो इससे क्या होता है, आपका टाइम ज़ाया होता है। एक इन्फॉर्मेशन के लिए आपको कितने घंटे लग जाते हैं। तो मैं हफ्ते में या 10 दिन में जॉब्स के मतलब या अपडेट से मतलब एक ही वीडियो डालूँगा, या जब मैं ज़रूरी समझूँगा, या जब कोई अमेंडमेंट या तस्हीह करनी होगी, ताकि आप बोरियत का शिकार भी ना और आपका टाइम भी बच जाए। क्योंकि सिर्फ़ यही एक काम तो नहीं ना, हमारी ज़िंदगी में और बहुत से काम होते हैं, हमने उनको भी देखना होता है। और दूसरी बात ये कि मेरी ये कोशिश है और रहेगी कि जो भी चीज़ आपके सामने पेश करूँ, वो फैक्ट्स पर हो, ऑथेंटिक हो, वो रिसर्च के बाद मैं आपके सामने लाऊँगा। तो ये 2 चीज़ें आप अपने ज़हन में रखें, एक टाइम ज़ाया नहीं करना, और दूसरा जो चीज़ है वो ऑथेंटिक है, ताकि आप एतमाद के साथ उस पर यकीन करें और आपका टाइम बच जाए और आप आराम से बाकी अपने काम कर सकें। तो इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसके अलावा ये कि इंसान से कई दफ़ा गलती हो जाती है। कई दफ़ा इंसान गलती कर जाता है जल्दी में, या उसका सोर्स गलत मिल जाता है, या कोई भी। तो मैं मुझसे अगर कहीं गलती हो जाती है या होगी, तो मैं उसको खुले दिल से तस्लीम करता हूँ और करूँगा, और जो मेरी तस्दीक करेगा, मैं उसका शुक्रिया भी साथ अदा करूँगा। इसी तरह हमने एक वीडियो बनाई थी कल, जिसमें तनख्वाहदार तबका पेंशनर्स के बारे में हमने बताया था। एक तो उसमें कुछ लोगों ने मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स किए, लोगों को क्लियर नहीं, तो मैंने कहा उनको थोड़ा-सा मैं दोबारा आपको क्लैरिफ़ाई कर देता हूँ। और एक बात, जो पेंशनर थी, फैमिली पेंशनर, जो कहा था कि ये 10 साल तक है, उसके बारे में थोड़ा-सा क्लियर करूँगा। लोगों को उसके बारे में कन्फ्यूजन थी, और मैं उसमें अपनी थोड़ी-सी तस्रीह भी करूँगा। तो इस वीडियो में हम क्या करेंगे, एक तो ये देखेंगे कि फैमिली पेंशन कब तक है, और पे में कितना इज़ाफ़ा हुआ, और ख़ासकर जो फोर्सेस हैं, उनके मुझे बहुत कमेंट्स आए कि फोर्सेस को डिस्पैरिटी अलाउंस नहीं मिलेगा, तो उनको कौन-सा अलाउंस मिलेगा और कितना मिलेगा। पूरी वीडियो देखें, इसमें आईटी सेक्टर पर कितना टैक्स लगा है, ऑनलाइन बिज़नेस पर, फ्रीलांसिंग पर। 10 मिनट की अंदाज़न ये वीडियो होगी, तो उसका पूरा देखें, और मैं बड़े आसान अल्फाज में आपकी मुश्किलात को आसान करूँगा इंशाअल्लाह। अच्छा, एक था डिस्पैरिटी अलाउंस जो 30% मिला है, वो मैंने आपको एक लिस्ट शेयर की थी जिसमें 57 डिपार्टमेंट्स थे जिनको वो नहीं मिलेगा। आप उसको दोबारा देख लें। डिस्पैरिटी अलाउंस का कुछ लोगों को क्लियर नहीं होता, उसका मैं फिर आपको आसान कर देता हूँ। आप अपनी पे स्लिप लें, उस पर देखें, अगर आपको पहले डीआरए मिल रहा है, तो फिर आपको ये मिलेगा। उसका मतलब ये है कि आप 100% जो बेसिक पे का इंक्रीज़ हुआ था, वो आपका नहीं हुआ। उसके अलावा जो 57 डिपार्टमेंट मैंने जो शो किए थे एक लिस्ट में, वो दोबारा उसको देखें, अगर उसमें आपका महकमा आता है, तो आपको फिर ये नहीं मिलेगा। और उसका 58 नंबर जो था, उसमें लिखा था कि पाकिस्तान एयर फोर्स के वो सिविलियन जो वो खुसूसी अलाउंस ले रहे हैं, जो उस पर दर्ज है, अगर वो ले रहे हैं, तो उनको भी ये नहीं मिलेगा। बाकी रह गई सूबों की बात। तो जो सूबाई हुकूमतों को जब बजट देंगी, तो वो उसमें डिसाइड करेंगे कि आपको ये अलाउंस मिलेगा या नहीं मिलेगा। आम तौर पर सूबे क्या करते हैं, फेडरल जो बजट है उसको फॉलो करते हैं। तो आपको उम्मीद है जो सूबाई बजट है उसमें आपके लिए भी, जो सूबाई महकमे उनके लिए भी, जैसे पुलिस है या दूसरी, उनके लिए अनाउंस हो सकता है, और उम्मीद है कि हो जाएगा। अच्छा, फिर ये था कि आर्म्ड फोर्सेस जो है, उनके लिए क्या है? उनकी तो इंक्रीज़ 100% हो चुकी है। तो उनको ये मिलेगा कि नहीं मिलेगा? उसके लिए वज़ीर ख़ज़ाना ने एक स्टेटमेंट दी थी कि उनके लिए एक स्पेशल रिलीफ अलाउंस दिया जाएगा। फिर ये सवाल उठा कि वो जो पैसा है स्पेशल रिलीफ अलाउंस का, वो कहाँ से आएगा? वो कितने परसेंट होगा? ये मुझसे बहुत से लोगों ने पूछा। उसके बारे में ये, अगर आप बजट देखें ना पाकिस्तान का, अभी जो बजट पेश हुआ है, ये तकरीबन हुआ है 17.57 ट्रिलियन, 17 यानी कि 17.5 के करीब खरब रुपए का। और इसमें से, इसमें जो डिफेंस बजट
الوکیٹ کیا ہے وہ ہے 2.55 ٹریلین. تو جو پچھلا ڈیفینس بجٹ تھا وہ تھا ہمارا 2.12 ٹریلین. تو اس میں 20% انکریز آئی ہے جو تقریباً 430 ارب روپیہ بنتی ہے. اچھا یہ 430 ارب روپیہ ڈیفینس بجٹ کے اندر انکریز آئی ہے. تو وزیر خزانہ کے مطابق جو الاؤنس اسپیشل ملے گا آرم فورسز کو اس کو ایڈجسٹ اسی ڈیفینس بجٹ کی جو انکریز ہے یہاں سے کیا جائے گا. ابھی وہ ہوگا کتنا اس کے بارے میں کوئی نوٹیفیکیشن باقاعدہ تو نہیں آیا، لیکن ہمارے جو نیشنل اسمبلی اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنانس اینڈ ریونیو ہے وہاں پر سیکٹری فائنانس جو ہیں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے، اماد اللہ بوسال صاحب نے. انہوں نے کہا کہ آرمی کے جو فورسز ہیں ان کے جو آفیسرز ہیں ان کی بیسک پے کا 50% اور ان کے جے سی اوز اور سولجر جو ہیں ان کی بیسک پے کا 20%. آفیسرز کی بیسک پے کا 50%، جے سی اوز اور سولجرز کی پے کا 20% ان کو ایز اے اسپیشل ریلیف الاؤنس کے طور پر دیا جائے گا. تو لیکن اس کا بھی نوٹیفیکیشن جب آئے گا تو پھر کلیئر ہو جائے گی. فی الحال یہ ایک اپڈیٹ ہے. ابھی آتے ہیں فیملی کی طرف، فیملی پینشنر کی طرف. اچھا جو ہمارے وزیر خزانہ تھے جب انہوں نے اناؤنس کیا فیملی پینشن کو کیپ کر دیا گیا 10 سال کے لیے، اس سے ایک کنفیوژن پیدا ہوئی کہ یہ جو 10 سال ہے مدت یہ اس کی بیوہ کے لیے یا باقی فیملی ممبرز کے لیے. تو آپ نے خود بھی تقریر سنی ہے لیکن ان کی کوئی ایسی سٹیٹمنٹ بھی نہیں ہے جس میں انہوں نے کلیئر کیا. انہوں نے صرف یہ کہا کہ ہم نے فیملی پینشن کو کیپ کر دیا 10 سال کے لیے. تو میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی یہی ذکر کیا. اس میں اپڈیٹ یا جو فیکٹس ہیں وہ یہ ہے کہ فیملی پینشن جو اس میں امینڈمنٹس آئی تھی جو چینج ہوئی تھی اس میں ایک 2023 کا ایک ایم او ہے اور ایک 2024 میں لیٹر لکھا تھا. اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ یہ کس کے لیے اور کس کے لیے نہیں ہے. اس لیٹر اور ایم او کے مطابق اگر جو فرسٹ ریسیڈنٹ ہے جو پہلا یعنی کہ جو آپ سپاؤس ہے جو کہ وڈو ہو سکتی ہے وہ جو پینشن لے رہی ہے اس کو پینشن ملے گی تا حیات فار لائف ملے گی. اس کو 10 سال کے لیے نہیں ملے گی، اس کو پوری عمر کے لیے ملے گی. ہاں اگر وہ فوت ہو جاتی ہے یا وہ کہیں شادی کر لیتی ہے یعنی وہ ایلیجیبل نہیں رہتی تو پھر جو اس کا نیکسٹ فیملی ممبر ہے اس کو جو پینشن ملے گی وہ 10 سال کے لیے ملے گی. تو یہاں پہ تھوڑا سا کر لیں کہ یہ ابھی تو جو پہلے والا رولز تھے نا جو چینج کیے تھے وہ وہی چل رہے ہیں. وہ یہ ہیں کہ پینشن کی 2 قسمیں ہوتی ہیں نا، ایک اسپیشل اور ایک آرڈنری. یہ آرڈنری کی بات کر رہا ہوں. آرڈنری پینشن میں کیا ہے کہ ڈیسیزڈ کی جو بیوہ ہے اس کو تو ملے گی تا حیات. اگر اس کی بیوہ ایلیجیبل نہیں رہتی فوت ہو جاتی ہے تو اس کے بعد جو ٹینیور ہے وہ 10 سال پہ کیپ کر دیا گیا ہے. اس کی بیوہ کو فی الحال پوری عمر کے لیے ہی ملے گی ابھی تک. اچھا یہ جو نئے رولز ہے پینشن کا ان کا اطلاق کس پر ہے لوگوں نے پوچھا، بہت سے کمنٹس ہے. تو اس کا اطلاق 10 سپتمبر 2024 کے بعد والوں پر ہے. وہ لوگ جو 10 سپتمبر 2024 کے بعد پینشن ڈرا کریں گے یہ ان کے لیے 10 ستمبر 2024 سے پہلے جو پینشن لے رہے ہیں ان پر اس کا اطلاق نہیں ہوگا. ٹھیک ہو گیا. پینشن بڑی کتنی ہے؟ پینشن صرف 7% بڑی ہے. اس کے علاوہ میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ جو ڈسیبل ہے ان کے لیے جو کنوینس نہ ہوتا ہے وہ 4 سے 6,000 کر دیا گیا ہے. ابھی ہم آتے ہیں آئی ٹی سیکٹر اور آن لائن بزنس پر، ان کے لیے کیا کیا گیا ہے. ابھی آن لائن کی طرف آتے ہیں. آن لائن جو سیل ہے اس پر ود ہولڈنگ ٹیکس 18% لگا دیا گیا ہے. جو آن لائن سیل کریں گے جو چیزیں بیچیں گے ان پر 18% ود ہولڈنگ ٹیکس لگا دیا گیا. ابھی جو آئی ٹی سیکٹر میں کام کرتے ہیں فری لانسنگ کرتے ہیں تو فری لانسنگ یا آئی ٹی سیکٹر ایک تو ملک کے اندر سے ریونیو آ رہا ہے اور ایک باہر سے آ رہا ہے. تو جو باہر سے آ رہا ہے جو کلائنٹ آپ کا باہر سے آ رہا ہے تو اس کو اسی طرح ٹریٹ کیا جائے گا جس طرح فورن ریمیٹنسز آتے ہیں. تو ان پر 1% جیسے کہ آلریڈی چل رہا ہے ان پر 1% ٹیکس ہے. اگر وہ پی ایس سی بی پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ کے ساتھ رجسٹر ہیں تو پھر 1% کی جگہ 0.25% دیں گے اور یہ کنٹینیو رہے گا نیکسٹ 2026 جون تک. تو پھر سن لیں جو آئی ٹی سیکٹر میں کام کر رہے ہیں فری لانسنگ کر رہے ہیں جو باہر سے کلائنٹ ہیں اس کے لیے ان پر 1% ٹیکس ہے اور اس کا یہ کہ اس کی آمدن کا ابو 80% تھرو بینکنگ چینل آنا
چاہیے. اور اگر وہ PSCB کے ساتھ رجسٹر ہیں یعنی پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ کے, تو پھر ان کا 1% کی بجائے وہ 0.25% دیں گے. اور یہ جو مدت ہے یہ اگلے جون تک 2026 تک رہے گی. اگر فری لانسر کا جو کلائنٹ ہے وہ پاکستان کے اندر ہے تو پھر اس کو ایسے ٹریٹ کیا جائے گا جو پاکستان کے ڈومیسٹک سلیبز ہیں اسی کے مطابق ان سے جو ٹیکس ہے وہ 35% تک وہ لیا جائے گا. تو آخر میں پھر آپ کو کنکلوڈ کر دیتا ہوں مختلف چیزیں. جو فیملی پینشن ہے وہ جو آرڈنری فیملی پینشن ہے وہ بیوہ کی وفات کے بعد 10 سال تک اس کے نیکسٹ فیملی ممبر کو ملے گی. 10 سال سے وہ زیادہ ایکسیڈ نہیں کرے گا. اور اگر اسپیشل ہے تو وہ پھر کیپ جو ہے وہ 25 ایئر تک ہے اور بیوہ کو تا حیات ہی ملے گی. اس کے علاوہ جو نان فائلر ہیں ان کے لیے یہ کہ وہ جس طرح اماؤنٹ ڈرا کراتے تھے 1,00,000 روپیہ تو اس پر وہ 300 روپیہ ٹیکس دیں گے نان فائلر. اور جو فائلر ہے وہ میرا حال 150 جس طرح پہلے چل رہا اسی طرح چلے گا. ایک اور چیز جو لیوی لگائی ہے کاربن لیوی پیٹرول پر وہ ہے 2.5 روپیز پر لیٹر. یعنی ہر لیٹر پر ابھی ایک نیا ٹیکس 2.5 لیٹر کاربن لیوی کے نام سے لگ گیا ہے جو 1 سال تک رہے گا. اور 1 سال کے بعد یہ 2.5 روپے سے لے کے بڑھ کر 5 روپے تک ہو جائے گا. تو یہ تھی چیدہ باتیں. تو کوشش کریں گے کہ جو کوئی اپڈیٹ آئے گی تو اسی وقت ویڈیو اپلوڈ کریں گے. اس کے علاوہ اور بہت سے ٹاپکس ہیں وہ بھی دیکھیں اور زندگی انجوائے کریں. شکریہ.